شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہیں. مثلا کبھی یہ کہیں گے کہ امیر معاویہ وہ شخص ہے جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعا دی تھی. کیا بدعا دی تھی؟ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ معاویہ کا پیٹ نہ بھرے. کیا کہا تھا؟ معاویہ کا. اس میں کیا بات ہے؟ یہ تو نہیں کہا کہ معاویہ جہنم میں چلا جائے نعوذ باللہ. یہ تو نہیں کہا تم کی آخرت تباہ و برباد ہو جائے. اتنا ہی کہا کہ پیٹ نہ بھرے. اور یہ بھی میرے بھائیوں ان کے حق میں بہتر ہے. یہ بھی ان کے حق میں میرے بھائیوں بہتر ہے. وہ کیسے؟ میرے بھائیوں امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ حدیث روایت کرتے ہیں کہ آپ نے کہا تھا کہ میں نے اللہ سے وعدہ لیا ہے انی اشترطت علی ربی عز و جل. میں نے اپنے رب سے وعدہ لیا ہے, عہد لیا ہے. کیا عہد لیا ہے؟ میں نے کہا تھا اللہم انما انا بشر ارضى كما يرضى البشر واغضب كما يغضب البشر. اے اللہ میں انسان ہوں, جیسے دوسرے انسانوں کو غصہ آتا ہے کبھی کبھی مجھے بھی آ جاتا ہے. یا اللہ غصے کی حالت میں اگر میں کسی وقت کسی کو بدعا دوں, کسی کو بدنام کروں, کسی کو برا برا کہوں, تو یا اللہ میری بدعا کو میری لعنت کو اس کے حق میں خیر کا باعث بنا دینا, اجر و ثواب کا باعث بنا دینا, اس کے ذریعے اسے گناہوں سے پاک صاف کر دینا. تو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امیر معاویہ کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کیے کہ اللہ کرے اس کا پیٹ نہ بھرے, یہ آپ نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا اس وقت جب کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی صحابی کی ڈیوٹی لگائی کہ معاویہ کو لے کر آؤ, لیکن جناب معاویہ کھانا کھا رہے تھے. اس آدمی نے واپس آ کر کہا کہ معاویہ کھانا کھا رہے ہیں. آپ نے صحابی کو پھر بھیجا کہ معاویہ کو بلا کر لاؤ. بلانے گئے, وہ پھر کھانا کھا رہے تھے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ معاویہ کا پیٹ نہ بھرے. اب یہ الفاظ تو آپ نے کہہ دیے, لیکن ساتھ ہی یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ نے کئی دفعہ یہ کہا تھا کہ جب میں کسی کو بدعا دوں, کسی کو پر لعنت کروں, تو میری بدعا میری لعنت اس کے حق کی شکل میں تبدیل ہو جائے. تو یہ بدعا بدعا نہ رہی, کیا ہو گئی؟ دعا ہو گئی. میرے حق